When life put you in tough situations, don't say, why me? But always say, try me. زندگی میں زندگی آپ کو جب مشکل ترین حالات سے دوچار کر دے تو یہ نہ کہو کہ میں ہی کیوں مشکل میں آیا ہوں، بلکہ اس مشکل سے نکلنے کے لیے آخری حد تک کوشش کرو. جب ہم مشکلات سے، تفکرات سے، پریشانیوں سے نکلنے کے لیے سر درد کی بازی لگا دیتے ہیں، اپنی تمام صلاحیتوں کو لگاتے ہیں، کھپاتے ہیں اور پورا زور لگاتے ہیں، تو پھر فطرت، خدا ہمیں ان مشکلات سے نکلنے کے لیے راستے بتاتا ہے، سکھاتا ہے، سجاتا ہے، اور بلاخر ہم مشکلات پر قابو پا کر اپنے لیے بہترین حالات اور کامیابیاں حاصل کر لیتے ہیں.